बिल्कुल ऐसे ही गिले कर दिया जैसे कि टिपिकल बीवी अपने खामदों पे। अच्छा, अगर आज का व्लॉग हाफिज़ा मूना देख, क्वेश्चन ये भी है कि मेरी फैमिली है, बच्चे हैं, घर में खाना बनाना होता है, पढ़ाई को साथ मैनेज नहीं कर। जहाँ तक मैं जानती हूँ तो पाकिस्तानी कम्युनिटी को मसला है। तो माय डियर सिस्टर्स, ये सिर्फ आपके साथ ही टेंशन। अब इसका हल मुझे ये लगता है। अस्सलाम वालेकुम जी, एक बार फिर से वेलकम। कैसे आप सब लोग? आई होप सब लोग ठीक होंगे इंशाल्लाह, और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, वैसे मुझे सच में समझ नहीं आता ये वाला स्पैचुला कैसे और कहाँ से निकल आता है, क्योंकि ये ड्रॉअर के कॉर्नर में पड़ा होता है और ये बैकअप है एक किस्म का। मतलब समझ लेना, जो लेडीज़ के बैकअप बर्तन होते हैं ना, बस वही है ये मेरे लिए भी। लेकिन यही बार बार निकल आता है और मुझे इतना गुस्सा आता है ना। पर असल बात यह है कि मुश्किल वक्त का साथी है कि जब कोई और बर्तन धुले हुए ना हो या मिल ना रहे हो तो बस ये फिर मिल जाता है, क्योंकि मजाल हो जो ये मेरी आंखों से ओझल हो जाए। ये तो था मज़ेदार सा दिन का स्टार्ट। बस दिन में छोटे मोटे काम किए और फिर तैयारी स्टार्ट हो गई किसी ख़ास जगह पर जाने की। वो तो मैं आपको सारी तफसीलात आगे चल के बताती हूँ, लेकिन मैं कहाँ जा रही हूँ, किससे मिलने जा रही हूँ। लेकिन अभी तो मैं सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, और साथ ही मौसम में भी थोड़ी सी तब्दीली आ गई, तो मैंने सोचा कि इस तरह से सेटिंग कर लेती हूँ, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि मैं तो लाइट सी जैकेट पहनने से ना ज़्यादा कम्फर्टेबल रहती हूँ। बस फिर थोड़े शशके वशके मारने के बाद मुझे ख्याल आया कि अभी तो मुझे फूल भी रास्ते में से लेने हैं, तो बस अब निकलने वाली करनी है। अभी मैं जाऊंगी सीधी विलीज ताकि मैं उधर से फ्लावर्स लूँ। अच्छा, मैं किधर जा रही हूँ? सॉरी, अभी आपको थोड़ा सा सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि बताने से ज़्यादा बेहतर है आप लोगों को मिलवा ही दूँ। लेकिन अभी मैं जा रही हूँ एक इनविटेशन पे। यहाँ पर मज़े की बात यह है कि जिसने इनवाइट किया है ना, एक्चुअली बर्थडे उसकी है, बल्कि गुजर चुकी है 1-2 दिन पहले। असूलन तो मुझे इनवाइट करना चाहिए था, बट इनविटेशन मुझे मिल गई। एंड एक्चुअली हम लोग ये काफ़ी टाइम से प्लान कर रहे थे कि हम लोग मिलेंगे, बैठेंगे, बातें करेंगे, मगर ये हमारा प्लान बस पोस्टपोन ही होता गया। तो ये है वो खफा पर्सनैलिटी, इसलिए क्योंकि ये इसने मुझे आते हुए देख लिया और ये मुझसे नाराज़ है, क्योंकि मैं इससे बहुत दिन के बाद मिल रही हूँ। और बस हमेशा इसकी नाराज़गी की एक ही वजह होती है कि तुम मुझे टाइम नहीं देती। सो यस, ये है लिलियाना और शी इज़ वन ऑफ माई बेस्ट फ्रेंड्स। अच्छा, लिलियाना के बारे में काफ़ी दफ़ा जिक्र आया है व्लॉग्स में, बट ऐसे आप लोगों ने इसे देखा नहीं है। सो लिलियाना के साथ आप लोगों की ये पहली मुलाकात है। शी इज़ वेरी लाइवली पर्सन माशाल्लाह से, एंड हैज़ अ ग्रेट हार्ट। मतलब जब बंदा इसके साथ मिलता है ना, तो दुनिया के सारे गम भूल जाता है कि इतनी खुश मिजाज है, इतनी ज़्यादा पॉजिटिव इंसान है। मैंने लिलियाना को बर्थडे गिफ्ट देना था, लेकिन इसकी फरमाइश भी कुछ अजीब है, क्योंकि उसे मेरा पूरा 1 दिन चाहिए गिफ्ट के तौर पर। और मैंने दिल में सोचा कि ये तो बिल्कुल वही वाली बात होगी कि ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर। अब ना ही वो ठाकुर हाथ दे सकता था और ना ही मैं पूरा दिन। वो तो रही बात की बात। अभी तो हमने आज 2 घंटे गुजारे और बहुत अच्छी गपशप लगाई। अभी थोड़ी सी ग्रॉसरी करनी थी। ये वाला स्टोर जो है ना, बिल्कुल रेस्टोरेंट के साथ ही है। तो उसके बाद हम बाहर बेंच पे बैठ के खूब गपशप लगाई, और फिर घर आते साथ अपना मोर्चा संभालो, यानी कि माँ की ड्यूटीज़ दोबारा से शुरू। अच्छा, लिलियाना और मैं बहुत सालों से दोस्त हैं। लिलियाना पीरू से आई हुई है और ये स्पेनिश बोलती है। मैं एक बार पहले भी बता चुकी हूँ कि इसकी और मेरी दोस्ती बहुत ही अजीब थी, क्योंकि हम एक दूसरे से कम्युनिकेट ही नहीं कर सकते थे। हमारी मुलाकात SFE में हुई, यानी कि लैंग्वेज क्लास में, और हम दोनों को स्वीडिश बिल्कुल भी नहीं आती थी। अब प्रॉब्लम ये था कि मैं तो इंग्लिश में कम्युनिकेट कर लेती थी, लेकिन इसको इंग्लिश नहीं आती थी। लेकिन फिर भी हम त्रुटि भजी स्वेंस्का के साथ जो है ना, अपने दिल की सारी बातें कर लिया करते थे। सो पॉइंट की बात यह है कि दिलों का मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ज़बानें वगैरह कोई मैटर नहीं करती। मेरा और लिलियाना का मज़हब का, कल्चर का, इवन कॉन्टिनेंट ही टोटल डिफरेंट है, तो हर चीज़ मुख्तलिफ है, लेकिन हम दोनों एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं। उसके बच्चे नहीं हैं, वो बिल्कुल फ्री होती है, वो जॉब भी करती है, स्टडी भी कर रही है, और मेरी फैमिली होती है, इसलिए मैं मसरूफ़ होती हूँ, लेकिन फिर भी वो मेरे साथ हर चीज़ में कोऑपरेट करती है। और अगर गिले ही बात करूँ ना, तो वो बिल्कुल ऐसे ही गिले करती है जैसे कि टिपिकल बीवी अपने खामदों पे गिला करती है ना, टाइम का, या हस्बैंड वाइफ्स पे कर रहे होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही गिले करती है। एनी हाउ, ये है वीकेंड व्लॉग, और वीकेंड व्लॉग में अगर सफाइयाँ ना होना तो फिर वो काहे का वीकेंड। मतलब वीकेंड में तो ये सारे काम वगैरह मस्ट होते हैं जो पूरा हफ्ता नहीं हो सकते। अच्छा, अगर आज का व्लॉग हाफिज़ा मूना देख रही हैं, जिन्होंने मुझे डेनमार्क से स्वीडन की शिफ्टिंग के बारे में कुछ मैसेज किए हुए थे, तो प्लीज़ आप इंस्टा पे कांटेक्ट करें, क्योंकि वहाँ पर बात समझना और समझाना दोनों ही चीज़ें काफ़ी आसान हो जाती हैं। मुझे बहुत खुशी होती है अगर किसी के मैं काम आ सकूं, क्योंकि फिर तभी मेरे चैनल बनाने का एक मकसद भी पूरा होता है।
اینی ہاؤ یہاں پر چولہے کی صفائی ہو رہی ہے. اچھا جو اس چولہے کو میں صاف کرتی ہوں نا اس پر یہ ہے کہ میں کلینر تو ایک بار ڈال دیتی ہوں، لیکن ساتھ میں یہ جو برتن دھونے والا سوپ ہے نا اس کا بھی استعمال ضرور کرتی ہوں، کیونکہ جتنے بھی کلینرز ہوتے ہیں نا ان کے اندر ایک خاص کوانٹٹی ہوتی ہے آئل کی، اسی وجہ سے وہ سٹینز پورے نہیں جاتے ہیں. لیکن جو برتن دھونے والا سوپ ہوتا ہے نا اس کے اندر کوئی آئل نہیں ہوتا ہے، اور اگر وہ تھوڑا سا ڈل جائے نا تو بہت اچھے سے کلیننگ ہو جاتی ہے. میں کوک ٹاپ پہ کلینر اور سوپ لگا کے اس کو 5 to 6 منٹس کے لیے رہنے دیتی ہوں، اس کے بعد کلین کرتی ہوں تو بہت اچھے سے کلین ہو جاتا ہے. ریزلٹس آپ کے سامنے ہیں. بہت سارے کوشچنس ریسیو ہوتے ہیں مجھے، لیکن اس میں سے کچھ ایسے کوشچنس ہیں جو کہ ریگولر بیسس پہ مجھے ملتے ہی رہتے ہیں. ان میں سے ایک کوشچن یہ بھی ہے کہ میری فیملی ہے، بچے ہیں، گھر میں کھانا بنانا ہوتا ہے، تو میں پڑھائی کو ساتھ مینیج نہیں کر سکتی ہوں، کیسے کروں؟ اچھا ابھی میں کلیننگ جب کر رہی تھی نا تو میرا جس دن آئی تھی ایمان کی برتھ ڈے والے دن، تو اس نے یہ میرے لیے چوڑیاں لے کے آئی تھی، تو میں نے ان کو نکال کے ابھی پہن لیا ہے. آبویسلی یہ ایک تو بہت پریشیس گفٹ ہے میرے لیے، اور سیکنڈ یہ کہ بہت سالوں بعد میں نے کانچ کی چوڑی پہنی ہے ہاتھ میں، اور مجھے پہنے ہوئے بہت عجیب لگ رہا تھا. ویسے آج کل میں نوٹس کر رہی ہوں میری حرکتیں تھوڑی عجیب ہو گئی ہیں نا، مطلب وہ کام کر رہی ہوں جو کہ میں سالوں سال نہیں کرتی تھی اور اب کرنا سٹارٹ ہو گئی ہوں. ویسے میری شادی سے پہلے میں بہت زیادہ کانچ کی چوڑی استعمال کرتی تھی، لیکن پھر اس کے بعد نہیں کی. ہائے میرا پیارا سا پلانٹ، یہ گرمی اور ہبس کی وجہ سے نا تھوڑا مرجھا رہا تھا، اور اس کا کلر بھی تھوڑا سا خراب ہو رہا ہے، تو میں نے سوچا آج اسے تھوڑا سا زیادہ ٹائم دینا چاہیے. اس کے ساتھ سے جو تھوڑے بہت پتے گرتے ہیں نا وہ میں بیچ میں ہی رہنے دیتی ہوں، ایکسٹرا والے ہٹا دیتی ہوں، بٹ 4-5 رہنے دیتی ہوں، کیونکہ یہ کھاد بننے کا بھی ایک ذریعہ بنتے ہیں اور اس سے پودے کی ہیلتھ اچھی ہوتی ہے. جی تو ہم بات کر رہے تھے ٹائم مینجمنٹ کی. میں جب سے یہاں پر آئی ہوں نا تب سے ہی میں پڑھ رہی ہوں. میں نے بیچ میں صرف 2 دفعہ بریک لیا ہے، اور وہ بھی بہت تھوڑے ٹائم کے لیے. تو مائی ڈیئر سسٹرز، یہ صرف آپ کے ساتھ ہی ٹینشن نہیں ہے، دیکھیں یہ ہم سب کے ساتھ ہے. یہ ایک کامن مسئلہ ہے، یہ ایک قومی مسئلہ ہے پاکستانیوں کا. میں دوسری نیشنز کی بات نہیں کر رہی ہوں، صرف پاکستانیز کی ابھی بات کر رہی ہوں. جہاں تک میں جانتی ہوں تو پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ یہ بالکل مسئلہ ہے، تمام لیڈیز کے ساتھ ہے. لیکن ٹائم مینجمنٹ آپ کو کرنی پڑے گی. آپ یہ سمجھ لیں کہ مجھے یہ ہر حالت میں کرنا ہے، چاہے میں جو کروں تو کروں، کیونکہ یہاں پر امیگریشن سے ریلیٹڈ بہت سارے مسئلے مسائل ہیں. اگر آپ زبان نہیں سیکھیں گی، آپ کو جاب نہیں ملے گی، آگے سے PR کا مسئلہ ہو جائے گا. لہٰذا پڑھائی کرنا تو مسٹ ہے یہاں پر. اب اس کا حل مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کو اپنی فیملی سے آرام سے پیار سے بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ مسئلہ صرف بات چیت سے ہی حل کیا جا سکتا ہے. آپ اپنی فیملیز کو اعتماد میں لیں، ان سے بات کریں، کیونکہ فیملی کے کوآپریشن کے بغیر آپ یہاں پر نہیں چل سکتے. جن کے تو بچے بڑے ہیں، ہسبینڈ ہیں، ان کے ساتھ آپ بات کریں، بچوں کو تھوڑا انڈیپینڈنٹ کریں. اب جن کے بچے چھوٹے ہیں نا تو وہ ان کو ڈے کیئر میں بھیجیں، ڈاگیز میں بھیجیں. بھائی یہاں پر سب عورتیں یا مرد جن کے بچے چھوٹے ہیں وہ ایسے ہی جاب کر رہے ہیں، پڑھائیاں بھی ایسے ہی کر رہے ہیں. اس مسئلے کا ایک حل یہ بھی ہے کہ فلیکس کورسز سلیکٹ کیے جائیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ریگولر نہیں جانا پڑتا ہے، آپ کی مرضی ہو جاتی ہے، آپ ہفتے میں 1 دفعہ جائیں، 2 دفعہ جائیں. اس کے علاوہ بچے اگر بہت چھوٹے ہیں تو آپ ڈسٹینس پہ لے لیں. کچھ نہ ہونے سے تھوڑا بہت بھی ہونا بہتر ہوتا ہے. ایٹ لیسٹ آپ کے کانوں میں تھوڑی بہت سویڈش پڑتی رہتی ہے، اس سے آپ کی سویڈش امپروو ہی ہوگی، نہ کہ ورسٹ. ہمارے قومی مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہماری کوئی سوشل لائف نہیں ہوتی ہم لیڈیز کی، نہ ہم زیادہ باہر جاتی ہیں، نہ ہم کسی کے ساتھ صحیح دوستیاں رکھتی ہیں. تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے کہ آپ کو سویڈش نہیں آتی ہے. اچھا مجھ سمیت جن لوگوں کو بھی یہ مسئلہ ہے نا کہ ہم سے ٹائم مینیج نہیں ہوتا، ہم اسکول کیسے جائیں، پھر آ کے ہوم ورک بھی کرنا ہوتا ہے، تو سب سے پہلے تو آپ اپنے کھانے بنانے پہ نا کنٹرول کریں. ہم پاکستان سے تو آ جاتے ہیں، پر اپنا پاکستان یہیں پہ اٹھا کے لے آتے ہیں، کیونکہ بھئی ہمیں فریش روٹی، فریش ہانڈی چاہیے. تو پھر میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ یا تو فریش روٹی ہانڈیاں بن سکتی ہیں، یا پھر آپ کی پڑھائیاں ہو سکتی ہیں. کسی نے کیا زبردست کہا تھا کہ جیسا دیس ویسا بھیس. ہم ان مثالوں پر غور نہیں کرتے ہیں، حالانکہ یہ جو کہاوتیں ہوتی ہیں نا بہت سارے تجربات کے بعد وجود میں آتی ہیں. اور میں آپ سے ہمیشہ سچ بولتی ہوں، اور آج بھی آپ کو یہی سچ بتا رہی ہوں کہ میری کچن کا بھی یہی مسئلہ ہے، کیونکہ ہمارے گھر میں بھی فریش کھانا بنتا ہے. لیکن اس سب کے ساتھ ہی میں نے لینگویج بھی کی ہے، گھرون بھی کیا ہے، تو سب کچھ مینیج ہو جاتا ہے. اگر آپ کی نیت ہوتی ہے نا اور مضبوط ارادہ ہوتا ہے تو کچھ بھی آپ کے ارادوں کے آگے نہیں آ سکتا. بٹ اگین جو آپ کا لائف پارٹنر ہے نا اس کی ایک جو کنٹریبیوشن ہے، پارٹیسپیشن ہے، وہ آپ کی لائف میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. ہمارے پاکستانی مرد بدقسمتی سے اتنا زیادہ کنٹریبیوٹ نہیں کرتے ہیں جتنا کہ اس معاشرے میں کیا جاتا ہے. بٹ پھر بھی ہے کہ ان کو بات چیت سے، پیار محبت سے حل کیا جا سکتا ہے. ان کو یہ چیز ریئلائز کروائیں کہ یہ چیز کتنی امپورٹنٹ ہے آپ کی فیملی کے لیے.
اور مجھے پورا یقین ہے کہ اگر کسی چیز کو اچھے طریقے سے ڈسکس کیا جائے نا تو اس کا ایک اچھا ہی نتیجہ نکلتا ہے۔ لو جی، باتوں باتوں میں پتہ ہی نہیں چلا، ہماری صفائیاں بھی ہو گئی تھیں، ساتھ ہم نے لیمب کی بریانی بھی بنا لی۔ تو ویکنڈ میں نا میں اس طرح کی بریانی وغیرہ بھی تھوڑی زیادہ بنا کے رکھ لیتی ہوں، ساتھ ساتھ پھر تھوڑا بہت جو کھانا فریش اپنے ہسبینڈ کے لیے وہ بھی بناتی رہتی ہوں، تو پھر اس طرح سے سسٹم چلتا رہتا ہے۔ اینی ہاؤ، یہ تھا آج کا ولاگ۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ضرور ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے ساتھ والوں کا بہت سارا خیال رکھا کریں، کیونکہ ساتھ والے رشتوں کا بہت زیادہ حق ہوتا ہے۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔